ألف س أنا ب س بطاخ ب س بطنج د س تتلي ت س تماتر س س سمر جيم س جهاز ج س چوزا ه س حلوا خ س خرگوش دال س درخت ڈال سے ڈاکٹر زال سے ذخیرہ رے سے ریل گاڑی اڑے سے پہاڑ زے سے زرافہ جے سے جالا سین سے سیب شین سے شیر سواد سے سراہی زواد سے ضعیف توئیں سے توتا زوئیں سے ظروف عین سے عینک غین سے غبارے بے سے فوارہ قاف سے قینچی گاف سے کتاب گاف سے گھوڑا لام سے لومڑی میم سے مور نون سے ناریل واو سے برق ہے سے ہاتھی جیسے یکا